مشفق متعطف لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. لا ينتهي لا ينتهي بالحصر ما أعطى. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. رجال کا لفظ آیا, وہ جوان مرد, ہمت کی ضرورت ہے اللہ کے ساتھ ایسے لو لگا لینا کہ کوئی شے جو ہے مانے نہ ہو سکے ذکر الہی میں اور نماز میں اور زکوٰۃ کی ادائیگی میں, اس کے لیے بڑی ہمت درکار ہے. وہ جوان ہمت لوگ, وہ جوان مرد لوگ جنہیں غافل نہیں کر سکتی نہ کوئی تجارت اور نہ ہی کوئی سودا لین دین, عن ذکر اللہ, اللہ کی یاد سے, و اقام الصلاۃ اور نماز کی ادائیگی سے, و ایتاء الزکاۃ اور زکوٰۃ کی ادائیگی سے, اور اس سب کے باوجود ان کے دلوں کا حال کیا ہے, ان کا توازن جو ہے اللہ کے سامنے عاجزی. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار, رقیق القلب ہے, ڈرتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے جس دن کے نگاہیں اور دل الٹ جائیں گے. لَيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا, تاکہ اللہ ان کو جزا دے بہترین ان کے اعمال کا. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ, اور اس جزا پر اضافہ کرے اپنے فضل سے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ, اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے دینا تو پھر بغیر حساب دیتا ہے, اس کے فضل کا پھر کوئی حساب نہیں ہے. جہاں تک اجر کا تعلق ہے وہ حساب سے ہے, لیکن فضل بے حساب, جتنا چاہے اللہ دے, کوئی اس کے ہاتھ کو روکنے والا نہیں ہے. الحمدللہ الحمدللہ وکفا, والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا, اما بعد, فقد قال اللہ تبارک و تعالی کما ورد فی سورۃ التغابن, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا وبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا ولن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا سلسلے وار درس ان مجالس میں ہو رہا ہے, اس کے ضمن میں یہ بات ذہن میں تازہ کر لیں کہ وہ چھ حصوں پر مشتمل ہے. پہلے حصے میں چار جامع اسباق تھے, قرآن حکیم کے ایسے جامع مقامات جن میں انسان کی کامیابی, فلاح و فوز اور عذاب اخروی سے نجات کے جو لوازم ہیں, جو شرائط ہیں, وہ جامع طور پر بیان ہوئے. سورۃ العصر, آیت البر, سورہ لقمان کا دوسرا رکوع, پھر سورہ حامیم السجدہ کی آیات, یہ چار جامع ترین مقامات تھے. پھر ایمان کے مباحث شروع ہوئے,
جن کے ضمن میں تین درس ہو چکے ہیں، سورۃ الفاتحہ، پھر سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی 6 آیات، پھر سورہ نور کا وہ رکوع جو آیات نور پر مشتمل ہے، اور آج یہ چوتھا سبق ہے جو سورہ تغابن پر مشتمل ہے۔ سورہ تغابن 2 رکوعوں پر مشتمل ایک سورت ہے، اور یہ پوری کی پوری ہمارے اس درس میں شامل ہے۔ اس کی کل 18 آیات ہیں، پہلے رکوع کی 10 آیات، دوسرے رکوع کی 8 آیات، اور یہ قرآن حکیم میں ایمان کی حقیقت اور ایمان کے عملی ثمرات و نتائج کے ضمن میں جامع ترین سورت ہے۔ نوٹ کر لیجئے میرے لفظ کو، جامع ترین سورت۔ ویسے جہاں تک ایمان کا تعلق ہے، ادھر حقیقت مکی سورتوں کا مضمون ہے، بڑے لمبے لمبے مباحث توحید خداوندی پر، صفات باری تعالی پر، بڑی لمبی لمبی بحثیں معاد پر، رسالت پر۔ یہ تو یوں سمجھیے کہ قرآن حکیم کا جو 2/3 حصہ ہے وہ مکی سورتوں پر مشتمل ہے، اور مکی سورتوں کا سب سے بڑا مضمون ایمان ہے۔ شریعت تو اس میں بیان ہوئی نہیں ہے، احکام آئے ہی نہیں ہے، حلال و حرام کی ساری جو اوامر و نواہی ہیں، ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، وہ تو مدنی سورتوں میں ہیں۔ لیکن یہ کہ مدنی سورتوں میں اس ایمان پر مختصر یوں سمجھیے کہ خلاصے کی شکل میں یہ مختلف مقامات تھے جن کو ہم نے پڑھا ہے، اس لیے کہ سورہ آل عمران بھی مدنی سورت، سورہ نور جو ہے وہ مدنی سورت، پھر یہ جو ہے سورہ تغابن یہ مدنی سورت، اور یہاں یہ جامع ترین خلاصہ ہے ان مباحث کا کہ جو مکی سورتوں میں تفصیل کے ساتھ وارد ہوئے۔ اس کے ضمن میں یہ بات نوٹ کر لیجئے، یہ مضمون اس سے پہلے میں نے ان نشستوں میں بیان نہیں کیا ہے، لیکن آج اسے تھوڑا سا انٹروڈیوس کرانا چاہ رہا ہوں۔ یہ سب جانتے ہیں کہ قرآن مجید کی کچھ سورتیں مکی ہیں، کچھ مدنی ہیں۔ اب ایک شکل یہ ہو سکتی تھی کہ پہلے ساری مکی سورتیں جمع کر دی جاتی ہیں، پھر ساری مدنی سورتیں جمع کر دی جاتی ہیں، اور جو کرونولوجیکل آرڈر ہے ان کی تنزیل کا، نزول کا، اسی میں وہ جمع کر دیے گئے جاتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ہمیں معلوم ہے قرآن مجید میں مدنی سورتیں آتی ہیں، پھر مکی آ جاتی ہیں، پھر مدنی آ جاتی ہیں، پھر مکی آ جاتی ہیں، پھر مدنی آ جاتی ہیں، پھر مکی آ جاتی ہیں، اور اس طرح سے مکی اور مدنی سورتوں کے 7 گروپ ہیں جو وجود میں آتے ہیں۔ ہر گروپ میں ایک یا ایک سے زائد مکی سورت اور ایک یا ایک سے زائد مدنی سورت۔ یہ جو 7 گروپ ہیں یہ بڑے اہم ہیں، ہر گروپ کا ایک خاص مضمون ہے، اس کا تھیم، مرکزی تھیم، اس کا عمود ایک ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں تصویر کے 2 رخ، تو اس مضمون کا ایک رخ جو ہے وہ مکی صورتوں میں آتا ہے، اور دوسرا رخ جو ہے مدنی صورتوں میں آتا ہے۔ اب یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن حکیم میں ابتدا میں آپ کو معلوم ہے کہ 4 سورتیں مدنی آئی ہیں جو طویل ترین ہیں، سورۃ البقرہ 40 رکوع، سورہ آل عمران 20 رکوع، سورہ نساء 24 رکوع، اور پھر سورہ مائدہ 16 رکوع۔ یہ طویل ترین صورتیں اور شروع میں جمع ہیں، تقریباً 6.25 پارے جو ہیں ان پر مشتمل ہیں، لیکن تعداد کے اعتبار سے تو 4 ہی بنی، سورہ بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ، 4۔ قرآن حکیم میں مدنی صورتوں کا تعداد کے لحاظ سے سب سے بڑا گروپ جو ہے وہ ہے کہ جو 27 پارے کے آخر میں شروع ہوتا ہے سورہ حدید سے، اور پورا 28 پارا اسی پر مشتمل ہے، سورہ تحریم پر ختم ہوتا ہے، اور یہ 10 سورتیں، پارا 1.25 پارا، سورتیں 10، اور یہ سورتیں اس اعتبار سے قرآن مجید کی اہم ترین سورتیں ہیں کہ ان میں قرآن کے جو بنیادی مضامین ہیں ان کے خلاصے دے دیے گئے۔ آپ کو معلوم ہے کہ لوگوں میں سہولت پسند لوگوں کی اکثریت ہوتی ہے، آسانی چاہتے ہیں، ایسے طالب علم زیادہ ہوتے ہیں جو خلاصوں سے تیاری کر کے امتحان پاس کرتے ہیں، پورے پورے ٹیکسٹ کو پڑھنے کی انہیں ان کو ہمت نہیں ہوتی کہ خلاصہ مل جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی انسان کی اس فطرت کی کمزوری کو پیش نظر رکھا ہے
کہ وہ مضامین کے جو قرآن حکیم میں طویل صورتوں کے اندر بہت طویل مباحث میں آئے ہیں ان کے خلاصے 10 خلاصے جو ہیں صرف ایک صورت ہے 4 رکوعوں کی، پھر 2 ہیں 3 رکوعوں کی، اور پھر 7 ہیں 2 رکوعوں پر مشتمل چھوٹی صورت، اور ان میں مضامین آ گئے. ایمان کا خلاصہ یہ سورۃ تغابن میں ہے. ایمان کی ایک ضد ہے کفر، اس کا سارا بیان مکی صورتوں میں ہے، لیکن ایمان کی دوسری ضد جو ہے اپوزٹ وہ نفاق ہے. سورہ تغابن سے پہلے سورہ منافقون ہے، کل 11 آیتیں. حالانکہ نفاق کا جو مضمون ہے وہ سورہ نساء میں، سورہ مائدہ میں، پھر یہ کہ سورہ نور میں، سورہ احزاب میں، اور سب سے بڑھ کر سورہ توبہ میں بڑی تفصیل سے آئے. لیکن یہاں 11 آیتوں پر مشتمل سورۃ المنافقون ہے جس میں نفاق کے بارے میں پورا خلاصہ آ گیا. تو جیسے کہ عام ترتیب ہے کہ نفی پہلے ہوتی ہے اور اس بات بعد میں ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ، اسے ہم کہتے ہیں ذکر نفی و اثبات. نفی کیا ہے؟ لا الہ. اس بات کیا؟ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ. تو اسی طریقے سے نفی جو ہے ایمان کی، نفاق، اس پر جو خلاصہ صورت آئی ہے وہ سورہ منافقون ہے. پہلے وہ آئی اور پھر اس کا کنٹراسٹ، سائملٹینیس کنٹراسٹ، ایمان، ایمان کی حقیقت، ایمان کے ثمرات، ایمان کے نتائج. ایمان ایک شجرہ طیبہ ہے، اس میں پھل لگتے ہیں. کون سے پھل لگتے ہیں؟ ایمان حقیقتاً ہو تو انسان کی سیرت و کردار میں، اس کے انداز فکر میں، اس کے احساسات میں کیا تبدیلیاں آنی چاہیے. ان موضوعات پر جیسا کہ میں نے عرض کیا، پھر یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، قرآن مجید کی جامع ترین سورت سورۃ تغابن. اچھا، اب یہاں جو ہے ایک عجیب ترتیب ہے. پہلے رکوع کی 10 آیات میں سے 7 آیات میں ایمانیات ثلاثہ، توحید، ذات و صفات باری تعالی، اور ایمان بالرسالت، ایمان بالآخرت کا ذکر ہے نیریٹو فارم میں، افرمیٹیو انداز میں. پھر 3 آیات میں بہت زوردار دعوت ہے، بس یہ تو حقیقتیں ہیں پر مانو ان کو، تمہاری نجات کا دار و مدار اس پر ہے کہ ان حقائق کو تسلیم کرو، ان پر یقین کرو. دوسرے رکوع کی 8 آیات میں سے پہلے 5 آیات میں ثمرات بیان ہوئے ہیں، ایمان کے کیا نتائج نکلنے چاہیے، کیا ثمرات وجود میں آنے چاہیے، کیسے پھل لگنے چاہیے ایمان کے شجرہ طیبہ. اور پھر بقیہ 3 آیات میں ان کو پورا کرنے کی زوردار دعوت. تو یہ ترتیب بھی بہت ہی کلیئر ہے، بہت واضح ہے سورہ تغابن کے اندر. بڑی صورتوں میں نظم کلام کو تلاش کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ جو چھوٹی صورتیں ان میں انسان بڑی آسانی کے ساتھ پتہ چلا سکتا ہے، انالائز کر سکتا ہے کہ مضمون کن حصوں میں بٹا ہوا ہے اور ان میں کس طریقے سے مضمون تدریجاً آگے بڑھ رہا ہے. بس یہ چیزیں تو تمہیدی طور پر سامنے رکھیے، اب آئیے ہم مطالعہ شروع کرتے ہیں. فرمایا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. یہ بات اب نوٹ کر لیجئے کہ ان 10 سورتوں میں جو سورہ حدید سے سورہ تحریم تک ہیں، 5 سورتیں وہ ہیں جن کا آغاز تسبیح باری تعالیٰ سے ہوتا ہے، 5 کا بغیر کسی تمہید کے شروع ہو جاتا ہے. سورہ منافقون، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، شروع میں کوئی تمہیدی مضمون نہیں ہے، تسبیح کا، حمد کا کوئی ذکر نہیں. اسی طرح سورہ تحریم، یا ایها النبی لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، براہ راست گفتگو شروع ہو گئی. لیکن 5 سورتیں ہوئے جن کے شروع میں تسبیح باری تعالیٰ کا ذکر ہے. اور اس میں بھی ایک عجیب ترتیب ہے، یہ قرآن مجید پر اگر اس طور سے انسان غور کرے تب سامنے یہ حقائق آتے ہیں. ایک انداز ہے سبح للہ ما فی السماوات والارض، ماضی کا صیغہ آیا، اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمان میں ہے اور زمین میں ہے، یہ سورہ حدید ہے. اس کے بعد سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اب یہ تاکید کا انداز بڑھ گیا، تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں، ایک لفظ کا اضافہ ہو گیا. لیکن فعل ماضی،
اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں دو صورتوں میں مضارع کا مفہوم آ رہا ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم, سورہ جمعہ. یہ فعل مضارع سے شروع ہوا, سبح یسبح, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد. یہ ہے سورہ تغابن. تو ایک ہی تسبیح کے مضمون کو اس کے ایمفسس کے اندر تدریجاً ارتقا, سبح للہ ما فی السماوات و الارض, سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, یسبح لہ ما فی السماوات و الارض, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. یہ جو اسلوب ہے اس میں جو تاکید کا ایمفسس کا تدریجی ارتقا ہے اسے سامنے رکھنا چاہیے. اب پہلی بات سمجھیے, تسبیح کہتے کسے ہیں؟ تسبیح کرتی ہے کیا معنی؟ ہم کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ تسبیح ہے. اصل میں سبح یسبح کا مادہ عربی زبان میں آتا ہے کسی شے کے تیرنے کے لیے. پانی کی سطح پر کوئی چیز چل رہی ہے, یہ تیر رہی ہے. خلا میں کوئی سیارہ جو ہے اپنے مدار میں حرکت کر رہا ہے, تیر رہا ہے, گرتا نہیں ہے, وہ اپنے اس مدار اپنے اس لیول کو برقرار رکھتا ہے. اسی سے پھر اب فعل متعدی بنا, کسی شے کو تیرانا. سبحا للہ ما فی السماوات و الارض, کسی شے کو تیرانے کا, اللہ کو تیرانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ تعالی کی ذات کے ساتھ کوئی ایسا تصور شامل نہ کر دیا جائے جو اس کے شان کے شایان نہ ہو. گویا کہ ہمارا یہ کہنا اللہ پاک ہے کس بات سے؟ ہر نقص سے, ہر عیب سے, ہر عجز سے, ہر احتیاج سے, ہر کمزوری سے, ہر ضعف سے پاک ہے. وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا, یہ ہے تسبیح کہ ذات باری تعالیٰ کے ساتھ کوئی ایسا تصور لاحق نہ ہو جائے جو اس کی شایان شان نہ ہو. سبح للہ ما فی السماوات و الارض, کائنات کی ہر چیز تسبیح کرتی ہے اللہ کی, ہر چیز اللہ تعالیٰ کو اس کے مقام رفیع کے اوپر بیان کر رہی ہے. اور اس میں اتنا زور ہے, سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا تسبح لہ السماوات السبع والارض ومن فیہن وَإِن مِّن شَيْءٍ لَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. ساتوں آسمان اور یہ زمین اور جو کچھ ان میں ہے وہ اللہ کی تسبیح میں لگے ہوئے ہیں. کوئی شے نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح اور حمد میں نہ لگی ہوئی ہو. وَإِن مِّن شَيْءٍ لَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے, جان نہیں سکتے. یہ کائنات کی سطح پر جو اللہ کی تسبیح ہو رہی ہے کس معنی میں ہو رہی ہے؟ ہم تو کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس, یہ ہماری تسبیح ہے. کائنات کی ہر شے جو تسبیح کر رہی ہے وہ اس اعتبار سے کہ وہ اپنے وجود سے اس بات کا ثبوت دے رہی ہے کہ میرا پیدا کرنے والا ہر ذوف ہر احتیاج اس سے پاک ہے, اعلیٰ ہے, ارفع ہے, منصح ہے. جیسے دیکھیے کہیں کوئی تصویر لگی ہوئی ہو تو وہ تصویر اپنے وجود سے گواہی دے رہی ہے کہ میرا مصور جس نے مجھے بنایا ہے اناڑی ہے یا ماہر ہے. اگر کوئی بہت اعلیٰ مصور ہے بہت ماہر مصور ہے تو اس کی تصویر اس کی تسبیح کرتی ہے کہ میرا مصور جس نے مجھے پینٹ کیا ہے وہ ماہر فن ہے, وہ کمال کے مرتبے پر فائز ہے اپنے اس فن میں. اسی طریقے سے کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دے رہا ہے ہمارا پیدا کرنے والا, ہمیں چلانے والا, ہمیں وجود عطا کرنے والا, ہمیں برقرار رکھنے والا, وہ ہر عیب سے, ہر نقص سے, ہر ضعف سے, ہر کمزوری سے, ہر احتیاج سے پاک ہے, اعلیٰ ہے, ارفع ہے, منزہ ہے, مبرہ ہے. یہ ہے کائناتی تسبیح, کائنات کا ذرہ ذرہ تسبیح کر رہا ہے. البتہ اس میں ایک امکان اور بھی ہے جو آیت میں نے آپ کو سورہ بنی اسرائیل کی سنائی ہے, وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے.
جبکہ یہ تسبیح جو میں نے بیان کی یہ تو ہماری سمجھ میں آ گئی کہ کائنات کی ہر شے اپنے وجود سے گواہی دے رہی ہے کہ میرا پیدا کرنے والا ایک کامل ہستی ہے جس کے نہ علم میں کوئی کمی ہے، نہ حکمت میں کوئی کمی ہے، نہ اس کے قدرت میں کوئی کمی ہے، وہ کامل ہستی. تو یہ تو سمجھ میں آ گئی بات. قرآن کہہ رہا ہے ولاکن لا تفقہون تسبیحہم، تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے. اس کا کیا مطلب ہے؟ عین ممکن ہے کہ اللہ نے ہر شے کو ایک زبان عطا کی ہو اور وہ اپنی زبان میں اللہ کی تسبیح بھی کر رہے ہوں، سبحان اللہ آپ کے مالا بھی جپ رہے ہوں، عین ممکن ہے. قرآن مجید سے یہ ثبوت تو ملتے ہیں کہ پرندے حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ مل کر تسبیح کرتے تھے، پہاڑ تسبیح کرتے تھے جب حضرت داؤد علیہ السلام صبح کے اوقات میں، ان دی سمال آورز آف دی مارننگ جنہیں آپ کہتے ہیں، جو تہجد کا وقت ہے، اس وقت جب اللہ کے حمد کے ترانے الاپتے تھے. اس لیے کہ زبور جو ہے جو حضرت داؤد کو دی گئی، وہ زبور کیا ہے؟ وہ حمد خدا بندی کے ترانے ہیں، مزمور، اور ان کو بہت ہی یوں سمجھیے کہ غنائیہ انداز کے اندر پڑھا جاتا ہے. اور حضرت داؤد کو اللہ تعالیٰ نے جو لہن عطا کیا تھا، ان کے گلے کے اندر جو ہے باقاعدہ ایک ساز اللہ نے پیدا کر دیا تھا، لہذا وہ جب اپنی اس کیفیت میں، وجد کی کیفیت میں جب اللہ کی حمد کے ترانے الاپتے تھے تو پرندے اور پہاڑ ان کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے. یہ قرآن سے ثبوت ہے. پرندوں کی اپنی بولی ہے، اپنی بولی میں وہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، پہاڑوں کی اپنی زبان ہے. اور اسی کا ذکر آیا ہے سورہ حامیم سجدہ کے اندر بھی، قیامت کے دن ہمارے اپنے ہاتھ ہمارے خلاف گواہی دیں گے، اے اللہ یہ بدبخت، تو نے مجھے اس کے حوالے کیا تھا، یہ مجھ سے غلط کام کرواتا تھا. ہمارے ہاتھ گواہی دیں گے، ہماری کھالیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی، اور ہم حیران ہو کر کہیں گے میری کھال، میرے ہاتھ، میرے پاؤں، میری آنکھیں میرے خلاف گواہی دے رہی ہیں. لیما شاہد تم علینا، تم کیوں ہمارے خلاف گواہی دے رہی ہو؟ تو وہ چیزیں کہیں گی، ہمارے اعضاء کیا کہیں گے؟ انتقم اللہ الذی انتق کل شے، آج ہمیں بھی گویائی اور نطق عطا کر دیا اس ذات نے جس نے ہر شے کو گویائی عطا کی ہے. تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہر شے کو اللہ نے کوئی گویائی دی ہے، ہر شے کو کوئی نطق عطا کیا ہے، اور وہ اپنی اسی گویائی کے مطابق، اپنے اسی نطق کے مطابق اللہ کی تسبیح کرتے ہیں. اچھا یہاں نوٹ کیجئے، یہ جو ایک کانسیپٹ ہے تسبیح کا، یہ ایک نیگیٹو کانسیپٹ ہے. اللہ پاک ہے اس سے کہ کوئی ضعف ہو، کوئی کمزوری ہو، کوئی احتیاج ہو، ان چیزوں سے پاک ہے. یہ ایک نیگیٹو کانسیپٹ ہے. حمد جو ہے وہ ایک پازیٹو کانسیپٹ ہے. اللہ تعالی کی ذات تمام صفات کمال سے متصف ہے، تمام خوبیاں بتمام و کمال اس کی ذات میں موجود ہیں. ہمیں جو کچھ فیض حاصل ہو رہا ہے اس کا منبع اور سرچشمہ ذات باری تعالیٰ ہے. یہ پازیٹو سائیڈ ہے اسی کا، اسی کو کہتے ہیں یہ نیگیٹو اور پازیٹو. تسبیح سبحان اللہ اور ہم الحمدللہ. سبحان اللہ میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر کمی سے، ہر ضعف سے، ہر احتیاج سے منزہ قرار دینا، اعلیٰ و ارفع قرار دینا، مبرہ قرار دینا، یہ تسبیح ہے. اور یہ بات ماننا کہ تمام صفات کمال اللہ تعالیٰ کی ذات میں بتمام و کمال موجود ہے. قدرت ایک صفت ہے اعلیٰ، ہوا اعلیٰ کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے. علم ایک صفت ہے، اعلی صفت ہے، ہوا بکل شیء علیم، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، وہ بصیر ہے، وہ سمیع ہے. تمام کمالات جو ہے اس کی ذات میں جمع ہیں، یہ حمد ہے. اب میں آپ کو ایک حدیث سنا رہا ہوں، یہ جامع ترمذی میں ہے. راوی ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما. عن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التسبيح نصف الميزان، تسبیح سے میزان معرفت خداوندی اس کا پلڑا آدھا بھر جاتا ہے.
وہ الحمدللہ تملاہ، اور الحمدللہ سے وہ پورا ہو جاتا ہے. آدھی معرفت ہے تسبیح سبحان اللہ، اور آدھی معرفت ہے الحمدللہ. اس کی وجہ کیا ہے سوچ لیجئے. جہاں تک اللہ تعالی کی ذات کا تعلق ہے ہم اسے نہیں جان سکتے. وہ وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، ذات باری تعالی ہم اسے نہیں جان سکتے. ہمارے فہم سے، ہمارے تصور سے، ہمارے تخیل سے بعید از بعید، بعید از بعید، بعید از بعید. وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا. اللہ تعالی کی ساری معرفت جو ہمیں حاصل ہوتی ہے صفات سے ہوتی ہے، اور صفات یا تنزیہی ہے سبحان اللہ، اللہ پاک ہے ہر نقص سے، ہر عیب سے، ہر ذوق سے، ہر احتیاج سے، الحمدللہ. اور تمام صفات کمال اس کی ذات میں جمع. تو التسبیح نصف المیزان، تسبیح سے میزان آدھی ہو جاتی ہے. وہ الحمدللہ تملاہ، اور الحمدللہ جو ہے وہ اس کو بھر دیتی ہے. ولا الہ الا اللہ، یہ کلمہ تو ایسا ہے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب ہی نہیں، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالی کی ذات تک پہنچ جاتا ہے. لا الہ الا اللہ. اب آپ نوٹ کیجئے، ہمارا جو کلمہ ثالث ہے اگر وہ یاد کیے ہوں آپ نے، اول کلمہ طیب، پھر دوسرا شہادت، پھر تیسرا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. یہ در حقیقت یہ کلمات کیا ہیں؟ معرفت خداوندی، جس حد تک کہ وہ ہماری پہنچ میں ہے، ذات کو ہم نہیں جان سکتے، قطر نہیں جان سکتے. کوئی تصور کریں گے تو شرک میں مبتلا ہو جائے گا. ذات کو وراء الورا، وراء الورا، وراء الورا، البتہ اس کی صفات. اور یہ صفات دو قسم کی ہوں گی، تنزیہی اور دوسری طرف تحمیدی. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. لہ الملک، بادشاہی اسی کی ہے. یہ جو لفظ ہے لہو ملک السماوات والارض، سورہ حدید میں دو مرتبہ آیا ہے، ابتدائی چھ آیات کے اندر دو مرتبہ. مدنی صورتوں میں اللہ تعالیٰ کی صفت الملک، الملک القدوس السلام المومن، الملک بادشاہ، الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. پہلا کیا ہے؟ الملک. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. الملک بادشاہ حقیقی وہ ہے، اس لیے کہ اللہ تعالی کی ذات کا یہ پہلو. ایک ہے معبود، ہم نماز اس کی پڑھتے ہیں، لیکن ایک ہے وہ بادشاہ ہے، اس کا قانون ماننا ہوگا، اس کی حکومت قائم کرنی ہوگی. اگر کوئی بغاوت ہو گئی ہے، کوئی اور حاکم بن کر بیٹھ گیا ہے اور بادشاہ بن کر بیٹھ گیا ہے، اس کے خلاف جہاد کرنا تم پر فرض ہے کہ اس کی حکومت ختم کرو اور اللہ کی حکومت قائم کرو. یہ تمہاری وفاداری کا ٹیسٹ ہے. غیر اللہ کی حاکمیت پر مطمئن ہو کر بیٹھ رہے تو تم خود غدار ہو. آپ کو معلوم ہے کسی ملک کا ایک جائز بادشاہ ہے، اس کے خلاف کسی نے بغاوت کر دی. اب رعایا میں سے جو لوگ باغیوں کا ساتھ دے رہے ہیں وہ بھی تو سب باغی ہوئے نا. یہاں اگر کوئی فرعون آ کر بیٹھ گیا کہ نہیں میرا حکم چلے گا، علیہ سلی ملک و مصر وہاں الانار و تجری من تحتی، کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے اور یہ سارا آبپاشی کا نظام میرے کنٹرول میں نہیں ہے؟ آن دی منار کو فورا سروے، میرا حکم چلے گا. تو یہ کون ہے؟ یہ اللہ کا باغی ہے. کوئی نمرود ہو وہ اللہ کا باغی ہے. اور آج عوام بن گئے ہیں فرعون اور نمرود. یہ سوورنٹی، پاپولر سوورنٹی، وی آر سوورن، ہم جو چاہیں گے وہ قانون بنائیں گے. ہم نہیں جانتے کیا اللہ کہتا ہے، کیا رسول کہتا ہے، کس کو اس نے حلال قرار دیا، کس کو حرام قرار دیا. ہماری ریپرزینٹیٹیوز، ان کو پورا اختیار حاصل ہے جو چاہے قانون بنائے. وہ دو مردوں کی شادی لیگلائز کر دیں، دے ہیو دی رائٹ. آج دنیا میں ہو رہا ہے، باقاعدہ ریکگنائز کی جاتی ہے شادی دو مردوں کے مابین. ایک مرد کو شوہر کا سٹیٹس دیا جاتا ہے، دوسرے کو بیوی کا سٹیٹس دیا جاتا ہے، قانونی انداز میں. اتنی پرورشن دنیا کے اندر آ چکی ہے.
اتنی فطرت انسانی مسخ ہو چکی. اور وہ کس پر ہے؟ پاپولر سوورنٹی. سوورنٹی بلانگس ٹو دی پیپل. نو, سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ. لہو ملک السماوات والارض. تو الملک کا جو تصور ہے, لہو الملک, بادشاہی اسی کی ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى اللہ الملک الحق لا الہ الا ہوا رب العرش الکریم. آخرت کے اس بات پر اللہ تعالی کے ملک ہونے سے ثبوت لایا گیا. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں عبث پیدا کیا, بیکار پیدا کیا, تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ ملک الحق ہے, بادشاہ ہے. بادشاہ تو جزا و سزا دیا کرتا ہے, باغیوں کو سزا دیتا ہے, وفاداروں کو کھلاٹیں دیتا ہے, انعامات دیتا ہے. الملک الحق اللہ ہے, کیسے ممکن ہے وہ اپنے وفاداروں, اپنے فرما برداروں کو جزا نہ دے, بدلہ نہ دے, اور جو غدار ہیں, جو باغی ہیں, انہیں سزا نہ دے؟ کیسے ممکن ہے؟ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى اللہ الملک الحق. وہ تو بادشاہ ہے حقیقی, وہ لازماً اپنے وفاداروں کو جزا دے گا, بدلہ دے گا, کھلاٹیں دے گا, جاگیریں دے گا. ہر جنت ایک جاگیر ہوگی, اس کی وسعتوں کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے جو انسانوں کو ملنے والی ہے جنت. وہاں فرق مراتب کتنا ہوگا؟ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک نچلے درجے کا جنتی اپنے سے اوپر والے درجے کے جنتی کو یوں دیکھ رہا ہوگا جیسے تم زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھتے ہو. اتنا فرق و تفاوت ہوگا جنت کے مراتب کے اندر. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد. اب لہ الحمد میں گفتگو کر چکا ہوں, اسی کے لیے حمد ہے, ساری تعریف اسی کے لیے, سارا شکر اسی کے لیے. جو کچھ تمہیں مل رہا ہے, تمہارے وجود کے جو تقاضے پورے کرنے کے لیے ضروری اشیاء تم تک پہنچ رہی ہیں, ان سب کی سورس, فائنل سورس ذات باری تعالیٰ ہے. اسی کے احسانات ہیں, وہی خالق ہے, وہی رازق ہے, اسی نے کائنات پیدا کیا, وہی مدبر ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض, اللہ تعالیٰ تدبیر امر فرماتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر. یہ میں نے عرض کیا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت جو ہے ہمیں صفات کے حوالے سے حاصل ہوتی ہے. اب صفات میں بھی دیکھیے ہماری کیا لمیٹیشن ہے. اللہ کتنا قادر ہے, کتنی قدرت اس میں ہے. Can I have any concept of it? میرا دماغ اتنا چھوٹا سا ہے. اللہ کی قدرت کتنی ہے اس کا تصور میرے اس چھوٹے دماغ میں نہیں آ سکتا, ناممکن. ہم فائنائٹ پیمانوں سے سوچتے ہیں, انفائنائٹ کا تصور ممکن نہیں ہمارے لیے. اللہ کتنا قدیر ہے ہم نہیں جانتے. ہاں ہم ایک جانتے, ہوا علی کل شیء قدیر, ہر شے پر قادر. کوئی شے بھی اس کی قدرت کے دائرے سے باہر نہیں ہے. کسی بھی چیز کے بارے میں اگر تمہارے دل میں خیال ہو گیا اللہ یہ کیسے کر سکتا ہے, معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت تمہیں حاصل نہیں ہوئی. فعال لما یرید یفعل ما یشاء, وہ جو ارادہ کرتا ہے کر گزرتا ہے, جو اس کی مرضی ہوتی ہے وہ اس کو روب عمل لے آتا ہے. وہ اعلیٰ کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قادر ہے. اور یہاں خاص طور پر اس میں اشارہ ہے, اصل میں یہ ابتدائی چار آیات جو ہیں اس کی, اس میں ذات و صفات باری تعالیٰ کی بحث ہے بہت عمدہ. اسی میں گندھی ہوئی جو ہے بحث وہ ہے معاد, آخرت کی. آخرت کے ضمن میں بھی سب سے بڑی بات یہی آتی ہے نا, کیسے پیدا ہو جائیں گے جب مر جائیں گے, مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے, ہماری ہڈیاں بھی گل سڑ جائیں گی. ہے ہاتھ ہے ہاتھ لما تو ادو, یہ انہونی بات ہے, انہونی بات ہے, نہیں ہو سکتا. یہی ہے نا, کیسے ہوگا؟ یہ در حقیقت نفی کس بات کی ہے؟ وہ اعلیٰ کل شیء قدیر کی نفی ہو گئی. اگر اللہ کی قدرت سے یہ بعید ہے تو اللہ ہر شے پر قادر نہیں ہے. پھر وہ اللہ ہی نہیں ہے جو ہر شے پر قادر نہ ہو. لہذا یہاں اس کا تعلق اس سے بھی ہے. باقی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں بھی, مثلا اللہ سمیع ہے,
سنتا ہے اللہ، کتنا سنتا ہے کیا میں اندازہ کر سکتا ہوں؟ کیسے سنتا ہے کیا میں سمجھ سکتا ہوں؟ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ ہمارے کان کے اندر ایک ڈرم ہے، ہوا میں جو ساؤنڈ ویوز آتی ہیں وہ جا کر اس ڈرم کو چھیڑتی ہیں، اس سے آگے مڈل ایئر کے اندر ایک میکینزم ہے، پھر انٹرنل ایئر میں جا کر پھر وہ انٹرپریٹ ہوتی ہیں دماغ میں جا کر، یہ ہمارا سننے کا پروسیس ہے. کیا اللہ کی سماعت ایسی ہے؟ معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ. یعنی صفات کے بارے میں بھی ہم نہ اس کے کیف کو جان سکتے ہیں نہ کم کو، کیف و کم کتنا سمیع ہے ہم نہیں جان سکتے، کیسے سنتا ہے ہم نہیں جانتے. ہاں، ہر شے کا سننے والا ہے. بس یہ ہر شے، ہر شے، ہر شے، یہ ہماری واحد پناہ گاہ ہے اللہ تعالی کی صفات کے ذمن میں. علم ہوا بے کل شعین علی، ہر شے کا علم رکھتا ہے. بس اور کیا کہیں گے ہم؟ اس کے علم کا ہم کوئی اندازہ کر سکتے ہیں؟ اس کا کوئی حدود اربعہ متعین کر سکتے ہیں؟ اللہ کا علم یہاں سے شروع ہو کر یہاں تک ہے. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ من ذلک. وہ ہر شے کا علم رکھتا. بس ہوا علی کل شئن قدیر، ہوا بکل شئن علیم. یہ کل کا لفظ جو ہے یہ ہماری واحد پناہ گاہ ہے جو میں نے عرض کی ہے صفات باری تعالیٰ کے سمجھ. ہوا الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مومن. بڑا ایک استعجابی سے انداز ہے یہاں پر، جیسے آپ اردو میں کچھ چیز لکھیں پھر آگے اس میں ایک الف سا کھڑا کر کے نیچے ایک نقطہ لگاتے ہیں، سائن آف ایکسکلیمیشن. بڑی عجیب بات ہے. ہو الذی خلقکم، وہی ہے جس نے تم سب کو پیدا کیا، تمام انسان اسی کی مخلوق ہیں. فمنکم کافر ومنکم مومن، لیکن تم میں سے وہ بھی ہیں کہ جو اس کا کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، اس کی شخصیت کے بارے میں گھٹیا تصورات رکھتے ہیں اور اس کے مد مقابل بنا دیتے ہیں، شریک کر دیتے ہیں اس کے ساتھ، اس کی خدائی میں. فمنکم کافر ومنکم مومن، اور تم میں سے ایسے بھی ہیں جو واقعی ایمان رکھتے ہیں، مانتے ہیں، اللہ کی معرفت انہیں حاصل ہے، وہ توحید پر قائم ہے، وہ شرک سے بچتے ہیں. واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. بڑا پیارا انداز ہے یہاں. پہلے تو یہ کہ اگرچہ مخلوق سب اللہ کی ہے، کافر بھی، مومن بھی، منافق بھی، صادق الایمان بھی، سب کس کی پیداوار ہے؟ اللہ تعالیٰ نے پیدا کی. اب یہ اپنے اپنے طرز عمل ہیں جو اختیار کیے، کوئی کافر ہے فمنکم کافر ومنکم مومن، لیکن اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے کا کیا مطلب ہے؟ اس کا تمہیں بدلہ ملے گا، تمہارا جو حق ہے وہ تمہیں پورا دے دیا جائے گا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کبھی، ہم تمہارے طرز عمل کو دیکھ رہے ہیں، کیا مطلب ہے اس کا؟ تم ہماری نگاہ میں ہو، یہ نہ سمجھنا کہ ہمیں معلوم نہیں ہے تم کیا کر رہے ہو. اس میں ایک دھمکی مزمن ہے، دھمکی. تمہارے غلط کاموں کا پورا پورا جو ہے تمہیں سزا مل جائے گی. ہم تم سے غافل نہیں ہیں، وی نو وٹ یو آر ڈوئنگ. کیا مطلب؟ تمہیں تمہارے اعمال کا، تمہارے کردار کا بھرپور سزا مل جائے گی. خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا حق کے ساتھ. اب اس کا کنٹراسٹ یاد کر لیجئے جو سورہ آل عمران میں آیا تھا، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے رب تو نے یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا، بے مقصد پیدا نہیں کیا. اس کے برعکس بات کیا ہوئی؟ یہ حق کے ساتھ پیدا کیا، یہ پرپس فل کریشن ہے. یہاں ایک گھاس کا پتا اور گھاس کا تنکا بھی بغیر کسی مقصد کے نہیں. ایوری تھنگ از سرونگ سم پرپس. تو اللہ نے تمہیں ایسی تو نہیں پیدا کر دی، یہ کوئی کھیل نہیں ہے. اس نے کوئی کھیل اور تفریح تباہ کے لیے اور اپنی ہابی کے طور پر تمہیں پیدا نہیں کیا ہے. خلق السماوات والارض بالحق، آسمانوں اور زمین کو اس نے پیدا کیا حق کے ساتھ. نتیجہ خیز، اور نتیجہ تو تبھی نکلے گا جبکہ تم میں سے جو لوگ نیکوکار ہیں انہیں ان کی نیکی کے پورا پورا بدلہ ملے، جزا ملے، اور جو شریر ہیں، بدماش ہیں، باہی ہیں، غدار ہے، انہیں ان کے طرز عمل کی پوری پوری سزا ملے. خلق السماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم، اور دیکھو تمہاری نقشہ کشی کی ہے اللہ نے،
اور کس قدر عمدہ نقشہ کشی کی ہے۔ انسان کے آسا، اس چہرے میں آنکھیں ناک جس طرح سیٹ کی گئی ہیں، جس طرح دونوں آنکھیں مل کر ایک بائنوکولر جو ہماری ویژن آتی ہے، یہ تو اب فزیولوجسٹ سے پوچھئے۔ صورکم فاحسن صورکم، بہترین تصویر کشی کی ہے تمہاری۔ وإليه المصير، اور اسی کی طرف لوٹ کر بھی جانا ہے۔ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، اے رب ہمارے تو نے یہ سب کچھ بیکار بے مقصد پیدا نہیں کیا، ہمارے اندر نیکی اور بدی کا شعور تو نے پیدا کیا ہے، تو یقیناً اس کے نتیجے نکلیں گے، گندم از گندم بے رویت جو سے جو۔ لہذا وإليه المصير، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ جانا ہے۔ کس لیے؟ مجازات کے لیے، حساب کتاب کے لیے، جزا و سزا کے لیے۔ چوتھی آیت، اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت علم پر قرآن مجید کی عظیم ترین اور جامع ترین آیت ہے۔ اللہ کی صفت علم کو تین انداز میں بیان کیا ایک ہی آیت۔ یعلم ما فی السماوات والارض، وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے۔ کیا کوئی چیز باہر رہ گئی؟ نہیں۔ لیکن ڈائمنشن ایک اور ہے، ایک اور بعد ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو۔ کوئی چیز تم نے اپنے دل کے اندر روک کے رکھی ہوئی ہے، چھپا کر رکھی ہوئی ہے، لوگوں کے سامنے نہیں لا رہے ہو، لوگوں کے سامنے کچھ بیان کر رہے ہو، تمہارا اپنا موقف ہے۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ کے تم چھپا رہے ہو اور جو کچھ کے تم بیان کر رہے ہو۔ ابھی ایک تھرڈ ڈائمنشن بھی ہے، واللہ علیم بذات الصدور، اللہ تو سینوں کے اندر جو چیز مخفی ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ اب یہ تسرون کے علاوہ کوئی شے ہوئی نا، ورنہ تو ریپیٹیشن ہو جائے گی۔ ریپیٹیشن جو ہے وہ تو کسی کلام کا حسن نہیں ہوتا، عیب ہوتا ہے۔ اس پر میں بہت عرصے غور کرتا رہا، پھر یہ نقطہ کھلا کہ دیکھیے ہماری علم کی ایک ڈائمنشن وہ بھی ہے جسے ہم خود نہیں جانتے، جسے ہم کہتے ہیں سب کانشس مائنڈ۔ واٹ از لرکنگ ان یور سب کانشس مائنڈ؟ جیسے سانپ ہوتا ہے نا پھنیر، وہ پھکارے مار رہا ہو، ہمارا سب کانشس مائنڈ جسے ہم خود بھی نہیں جانتے۔ ہم نے اگر کسی چیز کو جان بوجھ کر چھپایا ہے تو وہ تو ہم جانتے ہیں جس کو ہم چھپا رہے ہیں، وی نو اٹ۔ سب کانشس مائنڈ وہ ہے جسے ہم خود نہیں جانتے، اللہ اس کو بھی جانتے، جو تمہارے تحت شعور میں ہے، جو تمہارے لا شعور میں ہے، وہ جو اندر سے تمہارے نفس کے وسوسے ہو رہے ہیں، الذی یوسوس فی صدور الناس، اور توسوس بہ نفس، یہ جو اللہ تعالیٰ تو ہے ان سے بھی واقف ہے جن کا تمہیں شعور نہیں ہے۔ تو تین ڈائمنشنز ہو گئی، یعلم ما فی السماوات والارض، وہ جانتا ہے جو کچھ کے ہے آسمان اور زمین میں، ویعلم ما تسرون وما تعلنون، اور وہ جانتا ہے اسے بھی جسے تم ارادی طور پر ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو۔ جب ارادی طور پر آپ چھپاتے ہیں تو گویا کہ اس کا علم آپ کو حاصل ہے۔ اور تھرڈ ڈائمنشن کیا ہے؟ واللہ علیم بذات الصدور، تمہارے سینوں کے صندوقوں کے اندر جو کچھ بند ہے، جو اندر تمہارا انکانشس اور سب کانشس مائنڈ ہے، اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت علم پر یہ سب سے زیادہ گمبھیر، سب سے زیادہ جامع آیت ہے۔ ایک ہی صفت علم کو تین اسلوبوں میں، تین ڈائمنشنز میں بیان کیا گیا۔ یہ جو چار آیات ہیں سورہ تغابن کی ابتدائی، ان میں مین سبجیکٹ تو ہے ذات و صفات باری تعالی، توحید، لیکن اس کے ساتھ گندا ہوا مضمون آخرت کا بھی ہے۔ اللہ جو کچھ تم کر رہے ہو دیکھ رہا ہے، یعنی اس کا تمہیں بدلہ ملے گا، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے، یہ آخرت۔ تو معاد اور آخرت کا مضمون بھی اس توحید کے مضمون میں گندا ہوا، لپٹا ہوا ان چار آیات میں موجود ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔ رب الرحیم۔
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم